سر یہ بتائیے کہ جینڈ میں ایک ایف آئی آر درج کی گئی ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ آپ کے بھتیجے یا بھانجے ہیں نادر آفریدی ان کا نام ہے اور جو ایڈریس اس پہ دیا گیا ایف آئی آر کے اوپر وہ منیسٹر انکلیو ہاؤس نمبر 3 کے لیے جس کے ڈیویلر آپ ہیں کیا کہیں گے اس حوالے سے یہ کیا ہے سر دیکھیں جی میری بات سنیں سب سے پہلے تو قانون سب پر لاگو ہے میں ہوں میرے گھر کے افراد ہوں کوئی بھی ہوں ایک چیز یاد رکھیے میری ایکسٹینڈیڈ فیملی ہے میری ایکسٹینڈیڈ میرے والد صاحب نے 3 شادیاں کی ہیں بہت بڑا خاندان ہے کوئی بھی ہو جس نے میرے گھر کا ایڈریس دیا یا جو بھی ہو وہ قانون سے بالاتر نہیں اور ایگزمپلری پنشمنٹ اس کو سب سے زیادہ ملے سر وہ آپ کا بھانجا ہے بھتیجا میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میرا گھر کا یا کوئی بھی فرد ہو قانون سے بالاتر کوئی نہیں ہے ہی اور شی نیڈ ٹو بی پینلائز اور یہ قانون کی سب سے بڑی کامیابی ہے جب ہم کہتے ہیں کہ ڈی پولیٹیسائز کرنا اگر کوئی منسٹر کا رشتہ دار ہے تو یہ ایف آئی آر خارج بھی ہو سکتی تھی یہ بھی دیکھیں اس حکومت کو کہ اگر کوئی رشتہ دار ہے یا نہیں ہے اس کے خلاف پرچہ بھی کٹتا ہے اور اس کو پینلائز بھی کیا جائے گا انشاءاللہ